I'll tell you how to protest. मैं बताता हूं. Go and resign. देखो फिर कि किसी को गाली देना किसी का हक नहीं है. अगर वो लोग वहां पर खड़े होकर इस हाउस के पूरे प्रोसेस को उछाल कर फेंक देंगे, ये किसी का हक नहीं है. This is nobody's right. I had the courage as a speaker to say no to your arrest warrants. I wrote the letters कि नहीं दूंगा, कोई मेंबर अरेस्ट नहीं होगा. आपकी हुकूमत के साथ टिट फॉर टैट का जवाब था. इसी आइन के हर उस आर्टिकल में लिखा है कि यह आपका सियासी हक नहीं है, यह गुंडागर्दी आपका सियासी हक नहीं है. You know I am not that day, I am not born on that day. खुशनुदियों वाले, ये मेरा ऑफिस है, इस मनसब की जिम्मेदारी है. I have to perform my duty. आपकी लीडरशिप के ऊपर तो जो मुकदमे हैं, क्या वो जाके कोर कमांडरों के घर को मैं जलाता रहूं? क्या रेडियो पाकिस्तान की इमारत को मैं जलाता रहूं? क्या पाकिस्तान के अंदर अनारकी मैं करता रहूं? क्या दारुल खिलाफे के ऊपर मुसल्ला गुंडे लेकर हमलावर मैं होता रहूं? क्या सुप्रीम कोर्ट वगैरह को उसकी पूरी जो भी उसकी थी वो सारी, मेरा क्या ताल्लुक है उस चीज से? ये सब करें आप तो आपके उस बंदे को जो सजा भी ना मिले उस चीज की. क्या वो अब जो वारंट सर्व करने जाते हैं, वो जो प्रोसेस सर्वर्स हैं, वो जो यूनिफॉर्म में मौजूद लोग हैं जो किसी को बताने जाएं कि आपको अदालत ने तलब किया है, उनके ऊपर पेट्रोल बॉम्ब्स मैं फेंकता हूं? क्या अदालतों के अंदर गुंडे लेकर, बलवाई लेकर, 500 गाड़ियों के काफले लेकर, मुसल्ला अफराद लेकर उन अदालतों पर चढ़ाई मैं करता हूं? क्या मियां वाली की अदालत से सारे के सारे क्रिमिनल रिकॉर्ड्स को निकलवाकर वहां से गुंडों को निकालकर मैं लेकर आता हूं? और ये अगर जराइम नहीं है तो क्या है? अगर वो जेल में है तो मैंने जेल में डाला है, मैंने जमानत देनी है. कमाल करते हैं यार. आप रोज आकर हाउस में नंगी गालियां निकालने लग पड़ते हैं लोगों को. और मैंने परसों एक रूलिंग दी. आई एम लिटरली एंग्री. मैं इस तरह, आपको पता है, ऐसे बात नहीं करता, बट आई विल प्रोटेक्ट दिस राइट. आई विल प्रोटेक्ट दिस राइट. मैं ये मुकदमा लड़ना चाहता हूं. क्या ये जो बजट तकरीर है ये होस्टेज हो जाए? कोई बंदा बजट पेश ही ना कर सके कि एक पॉलिटिकल पार्टी की पोजीशन, ए पॉलिटिकल पार्टी हैज अ सच पोजीशन दैट नो फाइनेंस मिनिस्टर कैन स्पीक ऑफ द फ्यूचर ऑफ द प्रोविंस. 12 करोड़ लोगों के जो उसके मुतल्लिक फैसले हुकूमत ने किए हैं, उसकी बात सुनाने का हमें हक नहीं है. एहतजाज का हक मुझे लीडर ऑफ ऑपोजिशन ने कहा. इट वॉज अ वेरी सिविल वे ऑफ आस्किंग. उन्होंने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे पूछा कि ये हमारा हक है एहतजाज करना. तो मैंने उनके सामने आईने पाकिस्तान का प्रियम्बल, रीजनेबल लॉ की जो उसके ऊपर कदगन है वो उनको बताई. उसको मैंने 19A आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का बताया. एक तकाबली जायजा पेश किया. 8 सफ़ात की एक रूलिंग में आसान तरीन जुबान में एक लफ्ज़ की वजाहत करके जो एक नुक्ता लिखा, उसके साथ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की 2 जजमेंट साथ लिख कर दी. उनको फैज़ाबाद धरना केस जब बाकायदा तौर पर लोगों को लाकर बिठाकर मुल्क का निज़ाम कोलैप्स किया गया और आज उसकी सज़ा नस्लें भुगतेंगी कि वो जो कुछ किया गया और आज हम वो जो भुगत रहे हैं, तो मैंने तो उस वक्त उनको उन सब केसेस के हवाले देकर कहा कि एहतजाज करने की आपका पॉलिटिकल राइट है. अब के पॉलिटिकल राइट अदर देन डिग्निटी ऑफ मैन, जितने भी फंडामेंटल राइट्स हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशन ने एक्सप्लेन किया है. तो मैंने उनसे कहा कि मलिक साहब, आप लीडर ऑफ ऑपोजिशन है, इंतहाई बाइस तकरीम है मेरे लिए, मैं आपके सामने ये रूलिंग रख रहा हूँ. इस रूलिंग में कहीं पर ये गुंजाइश, मैं ये नहीं चाहता कि डेड हाउस हो, मैं नो आई डोंट वांट दैट. इट्स अ लाइवली हाउस होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि आप उस हाउस को होस्टेज कर लें और मैं उसको रेस्क्यू भी ना करूं. ये नहीं हो सकता, मुमकिन नहीं है. आपके पास राइट है टू एक्सप्रेस योर सेल्फ, लेकिन किस हद तक कि डिसऑर्डरली ना हो, किस हद तक कि राउडीज़म ना हो, किस हद तक कि क्वर्लिंग ना हो, किस हद तक कि आपका हाथ मेरे गिरेबान तक ना जाए, किस हद तक कि 2 मेंबर्स आपस में
میری بات کرنے کو, میرے فریڈم آف ایکسپریشن کو اپنے شور کے نیچے دبا نہ دیں. اسی لیے اسپیکر کو ایک کارڈینل پوزیشن دے کر کسٹوڈین کے طور پر بٹھایا جاتا ہے. تو یہ تو تصور آپ کر لیں کہ میں آپ کے رائٹس کا کسٹوڈین ہوں, تو آئی ہیو اے سیم رسپانسبلٹی فار دا چیف منسٹر اور لیڈر آف اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس. فار ایوری ون آئی ہیو ٹو بی دا کسٹوڈین. کیسے ہو سکتا ہے؟ کل وزیر اعلیٰ نے تو اپنی تقریر میں کہہ دیا کہ میں بہت مجھے جن کے حق کی قدر ہے. نو چیف منسٹر, دس از نو باڈیز رائٹ, دس از نو باڈیز رائٹ. یہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ کسی کو گالی دینا کسی کا حق نہیں ہے. اگر وہ لوگ وہاں پر کھڑے ہو کر اس ہاؤس کے پورے پروسیس کو اچھال کر پھینک دیں گے, یہ کسی کا حق نہیں ہے. دس از نو باڈیز رائٹ. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس ہاؤس کو اس آئین کے مطابق چلنا ہے. اور میں اپنا یہ مقدمہ آج سے آئی ایم گیٹنگ آن ریکارڈ فار دس. میں نے بڑی یونیلیٹرل کنسیشنز دیں. میں نے یہ تقریباً 14-15, میں کوئی ٹائرنٹ آدمی نہیں ہوں. میں آئی ایم ناٹ سمبڈی ہو کین جسٹ امپوز ہز ول. میں ایسے خامخواہ اپنی کوئی رائے کسی پر مسلط کرنے والا بندہ ہی نہیں ہوں. میں نے تو 16 جب سے یہ اسمبلی فارم ہوئی ہے, in all eventualities, I had the courage as a speaker to say no to your arrest warrants. I wrote the letters کہ نہیں دوں گا, کوئی ممبر اریسٹ نہیں ہوگا. آپ کی حکومت کے ساتھ ٹٹ فار ٹیٹ کا جواب تھا. جب آپ کی حکومت تھی اس جگہ پر اور یہاں پر اسپیکر پرویز صاحب واز لائک این ایلڈر ٹو می, جب وہ اسپیکر تھے, کم از کم 50 MPs کے خلاف یہ پیچھے کلا گدر سنگھ میں پرچہ, میں خود گیا ان کے پاس. میں نے پوچھا کہ کیا کر رہے ہیں, اسمبلی کے اراکین کے پرچے دے رہے ہیں. ایسے تھا یہاں پر, اور میں نے آپ کے پرچے روکے. میں نے کہا MPs کو اریسٹ نہیں کرنے دوں گا, اور اگر کوئی ہو گیا اپنی غنڈہ گردی پر, بدماشی پر, لا اینڈ آرڈر کو ہاتھ میں لینے پر, اس ملک کی املاک کو جلانے پر, میٹرو بسز کو توڑنے پر, عسکری بینکس کو جلانے پر, کسی جگہ پر بھی جا کر حادثے کرنے پر, لوگوں کی لائف کو ڈسرپٹ کرنے پر, پبلک آرڈر کو توڑنے پر, میں نے پھر بھی پروٹیکشن آرڈرز دیے, کیونکہ مجھے رائٹ آف ریپرزنٹیشن کی قدر تھی کہ کیا ہوا اگر کوئی غنڈہ گردی کرتا آدمی لوگوں کا حق نمائندگی رکھتا ہے, تو میں اس حلقے کے لوگوں کو ان کے نمائندگی کے حق سے تو نہیں چھین سکتا نا. میں نے پھر بھی پروٹیکشن آرڈرز دیے. میں کوئی احسان جتلانے کے لیے نہیں بیٹھا, لیکن میں اگر آپ کے حقوق کا محافظ بن کے بیٹھا تھا تو کیا تھا؟ ویئر واز آئی ڈرائیونگ دس اتھارٹی فرام دس کانسٹیٹیوشن. یہی آئین مجھے یہ کہہ رہے. اسی آئین کے ہر اس آرٹیکل میں لکھا ہے کہ یہ آپ کا سیاسی حق نہیں ہے, یہ غنڈہ گردی آپ کا سیاسی حق نہیں ہے, یہ گالیاں دینا, تضحیک امیز ایسے الفاظ جو کوئی اپنے گھر میں, اچھا آپ کہہ سکتے ہیں یہ؟ کم آن, ہیو سم سینٹی پلیز. آئی ایم کمپیلڈ ٹو پاس دس آرڈر ٹوڈے. آئی ہیو اے ڈیوٹی, اور میں نے یہ ڈیوٹی پرفارم. آج میں مجھے تو چیف منسٹر نے کہا کہ یہ ان کا حق ہے, اوپنلی کہا, بٹ دس از مائی ڈیوٹی ٹو پرفارم ایز اے اسپیکر. آج صبح ایک بڑے محترم صحافی ہیں جناب علی کاظم وحید صاحب, وہ ایک ٹویٹ کر دیتے ہیں کہ میں نے دیکھنا ہے کہ اسپیکر صاحب کسی کی خوشنودی, اور مسٹر کاظم خان, یو آر پریزیڈنٹ CPNE, یو نو آئی ایم ناٹ دیٹ ڈے, آئی ایم ناٹ بورن آن دیٹ ڈے خوشنودیوں والے. یہ میرا آفس ہے, اس منصب کی ذمہ داری ہے. آئی ہیو ٹو پرفارم مائی ڈیوٹی, اینڈ دس از کانسٹیٹیوشن, دس از مائی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی, اینڈ آئی ول پرفارم اٹ. آئی ہیو بارڈ آل دوز. یہ ریپیٹڈ ایکٹ ہے. انہی اراکین نے پچھلی مرتبہ بھی غنڈہ گردی کی حد کر دی, اور کریکٹر کیا تھا؟ اندر ہاؤس میں آئے, اپنی حاضری لگوائی, تنخواہ لی, اور باہر جا کر کھڑے ہو گئے کہ ہم تو بائیکاٹ کرتے. کیا یہ تنخواہیں, یہ مراعات لینا؟ اگر بھائی سسٹم پہ اتنا اعتراض ہے, اگر پروٹیسٹ ہی کرنا ہے, آئی ول ٹیل یو ہاؤ ٹو پروٹیسٹ. میں بتاتا ہوں, گو اینڈ ریزائن. دیکھو پھر کیسے ایک طرف ساری پورے سسٹم کے بینیفیشری بنتے ہیں,
اور جو جرم تم نے کیے وہ جرم کیا میرا گھر جلانا کسی کا سیاسی حق ہو سکتا ہے؟ اٹس این ایبسولوٹ نانسنس، ایبسولوٹ نانسنس. یہ میں نے رولنگ کی کاپی آپ کے ساتھ دی ہے. میں آپ کو حق دیتا ہوں کہ کسی ایک آپ میں سے معزز میرے جرنلسٹ دوستوں میں سے اف یو کین اس کو کسی اس کی ایک لائن کو کانٹراوین کر دیں، جو میں کہہ رہا ہوں اگر غلط ہے تو پلیز آسک می، پٹ می ٹو دا کوشچن. یہ کیسا انصاف ہے اور کہاں کا یہ نظام ہے کہ آپ مجھے بالکل مجبور کر کے لا کر یہاں پر کھڑا کر دیں اور میں آپ کی اس بات کو ایسی تسلیم کرتا جاؤں جیسے آپ چاہتے ہیں، اور آپ ہوسٹیج کر لیں اور آپ کی غنڈہ گردی کے تابع ہر چیز ہو جائے اور آپ اس کو بالکل اپنے اس کے مطابق کر کے کھڑے ہو جائیں.